Loss and damage needs to be part of the core agenda of COP27 to meet the pressing humanitarian needs of those that are trapped in a crisis of public financing fueled by debt and yet have to fund climate disasters on their own. مصر کے شہر شرم الشیخ کی عالمی کانفرنس میں شرکت اور خطاب کے بعد وزیر اعظم میاں شہباز شریف نے عالمی رہنماؤں کو پاکستان کی تعمیر اور ترقی اور بحالی کی کوششوں میں تعاون کی دعوت دی ہے۔ مصر کے شہر شرم الشیخ کی عالمی کانفرنس میں شرکت اور خطاب کے بعد وزیر اعظم کی جانب سے جاری کردہ اعلامیہ کے مطابق وزیر اعظم نے دو روزہ دورے کے دوران کئی اعلیٰ سطح کی تقاریب میں شرکت کی، دو طرفہ ملاقاتیں کیں اور بین الاقوامی میڈیا سے بھی بات چیت کی۔ اس دورے میں میاں شہباز شریف کے ہمراہ وزیر خارجہ، وزیر برائے موسمیاتی تبدیلی، وزیر برائے اطلاعات و نشریات سید طارق فاطمی، سید فہد حسین اور وزارت خارجہ کے اعلیٰ حکام بھی تھے۔ اعلامیہ کے تحت وزیر اعظم نے موسمیاتی تبدیلی اور کمزور کمیونٹیز کی پائیداری پر گول میز مباحثے کی صدارت کی، مڈل ایسٹ گرین انیشیٹو سمٹ میں شرکت کی، پاکستان کے قومی نقطہ نظر کو مضبوطی کے ساتھ پیش کیا۔ وزیر اعظم نے حکومت کی بحالی اور تعمیر نو کے منصوبوں کا ذکر کیا۔ عالمی رہنماؤں کو پاکستان کی تعمیر اور ترقی اور بحالی کی کوششوں میں تعاون کی دعوت دی۔